सलाम दोस्तों, वॉइस ऑफ उर्दू में एक बार फिर आपका स्वागत है। कल हमने बात की थी कि कैसे अमेरिका ने एकदम से ईरान की एक न्यूक्लियर साइट पर B-2 बमबार से हमला कर दिया। सच में ये एक ऐसी खबर थी जिसने सबको चौंका दिया था, एक झटका सा लगा था। आज हम इसी मौजू को थोड़ा और आगे बढ़ाएंगे। कुछ नई तफसीलात सामने आई हैं, खास तौर पर वो सरगर्मियां जो हमले से ठीक पहले वहां देखी गईं। तो आइए देखते हैं ये क्या है। जी बिल्कुल। कुछ बहुत ही आप कह सकते हैं अहम सैटेलाइट तस्वीरें मिली हैं। ये तस्वीरें हमले से सिर्फ 1 या 2 दिन पहले की हैं, यानी गालिबन 19 और 20 जून की, और ये ईरान की फोर्डो फ्यूल एनरिचमेंट फैसिलिटी की हैं। अच्छा, फोर्डो की? जी, इन तस्वीरों में बिल्कुल साफ दिख रहा है कि फैसिलिटी के जो दाखिली रास्ते हैं ना, वहाँ गैर मामूली किस्म की एक्टिविटी हो रही थी। वहाँ करीब करीब 16 कार्गो ट्रक बड़े वाले और कई बुलडोजर भी थे, और फिर कुछ ट्रक वहां से हटा भी दिए गए, तकरीबन 1 किलोमीटर दूर ले जाए गए। 16 ट्रक और बुलडोजर, ये तो काफी अजीब लग रहा है। इसका क्या मतलब हो सकता है? क्या ईरान कुछ छुपाने की कोशिश कर रहा था, या कोई चीज वहां से हटा रहा था जल्दी में? बिल्कुल। देखें, ज्यादा इम्कान इसी बात का लग रहा है। ऐसा लगता है कि अमेरिका को इन हरकतों का अंदाजा हो गया था। उन्होंने ये सब देखा और शायद उन्हें ये लगा कि ईरान कोई बहुत अहम सामान या शायद न्यूक्लियर मवाद उसे कहीं और मुंतकिल करने की तैयारी कर रहा है। तो हो सकता है, मतलब यही वजह बनी कि अमेरिका ने इतनी जल्दी इतना अचानक हमला करने का फैसला किया, ताकि ईरान को ये काम करने से रोका जा सके। हाँ, ये बात समझ में आती है। और जाहिर है ईरान भी, वो भी तो बेखबर नहीं बैठा होगा ना। उन्हें भी अंदाजा होगा कि उन पर नजर रखी जा रही है, हमला हो सकता है, तो वो भी अपनी तरफ से तैयारी कर रहे होंगे। कितना तनाव भरा माहौल होगा वहां, एक शतरंज की बाजी जैसी सूरत हाल। जी बिल्कुल। और ये हमला, खास तौर पर इसकी टाइमिंग, ये पूरी दुनिया के लिए काफी हैरानकुन थी। अमेरिका के अंदर भी सुना है सब लोग इस पर मुत्तफिक नहीं थे। कुछ मुशीर थे, जैसे J.D. वैंस का नाम आ रहा है, उन्होंने ट्रंप को खबरदार भी किया था कि भाई इससे जंग छिड़ सकती है। लेकिन खैर, आखिर में फैसला हमले का ही हुआ। और पाकिस्तान, वहां तो लगता है सबसे ज्यादा हैरानी है। वो अभी आर्मी चीफ आसिम मुनीर अमेरिका के दौरे से वापस ही आए थे, और उससे ठीक एक दिन पहले ही पाकिस्तान ने ट्रंप को अमन के नोबेल इनाम के लिए नामजद किया था। ये क्या तजाद है? जी हाँ, पाकिस्तान में ये एहसास बहुत मजबूत है। मीडिया में, सोशल मीडिया पर लोग यही बात कर रहे हैं कि ट्रंप ने उन्हें इस्तेमाल किया, कि भाई पहले नोबेल नामजदगी ली और 24 घंटे भी इंतजार नहीं किया और ईरान पर हमला कर दिया। ये बात वहाँ बहुत ज़्यादा महसूस की जा रही है। लेकिन क्या इसमें पाकिस्तान का कोई खुफिया किरदार भी हो सकता है? ऐसी बातें भी तो सुनने में आ रही हैं। देखें, कुछ ओपन सोर्स इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स हैं, यानी वो रिपोर्ट्स जो पब्लिक डेटा जैसे सैटेलाइट इमेजेस वगैरह से नतीजा निकालती हैं। वो ये दावा कर रही हैं कि पाकिस्तान ने शायद अमेरिका को ईरान के एयर डिफेंस सिस्टम की जासूसी में मदद दी हो। खास तौर पर अमेरिकी BAICN तैयारे को, जो कम्युनिकेशन में मदद देते हैं, उन्हें अपनी फिजाई हुदूद इस्तेमाल करने की इजाज़त दी। अच्छा। लेकिन ये वाज़ी कर दूं कि हमले के दौरान बराह रास्त मदद की कोई मुसद्दका, कोई पक्की खबर नहीं है। ये सिर्फ कयास आराइयां हैं फिलहाल। तो अब पाकिस्तान खुलेआम मजम्मत कर रहा है हमले की, लेकिन शायद अब देर हो गई है। अजीब कश्मकश में फंस गया लगता है। बिल्कुल सही कहा आपने। और अब दूसरी तरफ पूरी दुनिया की नज़रें ईरान पर हैं। सबसे बड़ा सवाल, सबसे बड़ा डर यही है कि ईरान का रद्द-ए-अमल क्या होगा। क्या वो आबनाए हरमस बंद कर देगा, वो तंग समुद्री रास्ता जहां से दुनिया का बहुत सा तेल गुजरता है? क्या ईरान उसे बंद कर देगा? अक्सर धमकियां आती हैं। जी, ईरान की पार्लियामेंट में इस पर बात तो हुई है, लेकिन देखें, हतमी फैसला तो फौज ही करेगी। एक अमेरिकी सेनेटर हैं मार्को रूबियो, उन्होंने तो वार्निंग दी है कि अगर ईरान ने ऐसा किया तो ये उसके लिए माशी खुदकुशी होगी, इकोनॉमिक सुसाइड। माशी खुदकुशी क्यों? क्योंकि वहां से तेल बहुत गुजरता है, खासकर चाइना, इंडिया और जापान जैसे मुल्कों के लिए। अगर वो रास्ता बंद हुआ तो इन मुल्कों को बहुत नुकसान होगा। रूबियो का तो ये भी कहना था कि शायद इंडिया और चाइना खुद मुदाखलत करके उसे खुलवाएं। अच्छा, यानी इसके असरात तो फिर पूरी दुनिया पर होंगे। ठीक है। अच्छा, ये बताएं
جو امریکہ نے حملہ کیا آپریشن مڈ نائٹ ہیمر، کیا اس سے ایران کا نیوکلیئر پروگرام ختم ہو گیا؟ نہیں، لگتا تو نہیں ہے۔ خود اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے کہا ہے کہ وہ یقین سے نہیں کہہ سکتے کہ پروگرام ختم ہوا۔ ہاں، نقصان ضرور پہنچا ہے، یہ تو مانا ہے۔ اندازہ یہ ہے کہ امریکہ نے جو وہ خاص بم استعمال کیے، بنکر بسٹر، ہاں سنا ہے ان کے بارے میں۔ جی، وہ جو زمین میں بہت گہرائی تک جاتے ہیں، تو لگتا یہ ہے کہ وہ شاید ایران کی جو زیر زمین تنصیبات ہیں انہیں پوری طرح تباہ نہیں کر پائے۔ تو کیا امریکہ نے جان بوجھ کر پوری طرح تباہ نہیں کیا یا کر نہیں پائے؟ شاید دونوں باتیں ہوں۔ مکمل تباہی کے لیے شاید ٹیکٹیکل نیوکلیئر ہتھیار استعمال کرنے پڑتے، چھوٹے ایٹمی بم، لیکن لگتا ہے ٹرمپ انتظامیہ نے عالمی امیج خراب ہونے کے ڈر سے اس سے گریز۔ پر یہ آپشن ابھی بھی میز سے ہٹا نہیں ہے، یہ بھی ذہن میں رکھنا چاہیے۔ اچھا، صورتحال آپ کہہ سکتے ہیں کافی گمبھیر ہے۔ روس نے اشارہ دیا ہے کہ وہ اور شاید کچھ دوسرے ملک بھی ایران کو نیوکلیئر ہتھیار دینے پر غور کر رہے ہیں۔ نیوکلیئر ہتھیار ایران کو؟ جی ہاں، یہ بہت بہت بڑی پیش رفت ہے۔ اس کے نتائج بہت سنگین ہو سکتے ہیں۔ آئیے ذرا اس معاملے کی تہ میں چلتے ہیں۔ بالکل، تو سب سے پہلے یہ بیان کس نے دیا؟ مطلب کون ہے روس میں جس نے یہ بات کہی؟ دیکھیں، یہ بیان روس کے ایک بہت سینئر لیڈر ہیں، دمیتری میدویدیف، صدر پوتن کے بہت قریبی مانے جاتے ہیں۔ انہوں نے کافی صاف اشارہ دیا ہے کہ امریکہ کے حملے کے بعد کئی ممالک ایران کو نیوکلیئر وار ہیڈز یعنی ایٹمی ہتھیار دینے کو تیار ہیں۔ کئی ممالک؟ لیکن روس ایسا کیوں کرے گا؟ مطلب کیا وجہ بتائی جا رہی ہے؟ وجہ دیکھیں، روس کا ترک سیدھا سا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ امریکہ نے یوکرین کی مدد کی روس پر حملہ کرنے میں۔ ہاں، یہ تو چل ہی رہا ہے۔ جی، تو اگر روس اب ایران کی مدد کرتا ہے امریکہ کو جواب دینے میں، تو یہ غلط نہیں۔ ان کے حساب سے یہ ایک طرح کا بدلہ ہے، توازن ہے۔ اچھا، بدلے والی بات۔ جی، اور وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ صرف روس نہیں، ہو سکتا ہے شمالی کوریا، بیلاروس میں تو پہلے سے روسی نیوکلیئر ہتھیار ہیں۔ ہاں، اور شاید چھپ کر چین بھی۔ میدویدیف تو کہہ رہے ہیں کئی ممالک تیار ہیں۔ باپ رے، یعنی یہ معاملہ تو کافی پھیل گیا ہے۔ اچھا، کیا ایران خود ایک لمبی جنگ کے لیے تیار ہے؟ کیا لگتا ہے؟ خبریں تو یہی ہیں کہ ایران نے کوئی 6 مہینے کی تیاری کی ہے، مطلب سامان، رسد، وہ سب۔ 6 مہینے کی؟ ٹھیک ہے۔ لیکن دلچسپ بات یہ ہے کہ روس نے انہیں مشورہ دیا ہے کہ وہ یہ سوچ کر چلیں کہ یہ جھگڑا لمبا چل سکتا ہے، خاص طور پہ اسرائیل کے ساتھ۔ کہا ہے کہ سال سے زیادہ بھی کھینچ سکتا ہے، جیسے روس یوکرین جنگ۔ تو لمبی منصوبہ بندی کی بات ہو رہی ہے۔ حملے کے بارے میں کوئی اور دلچسپ بات پتہ چلی؟ کیسے کیا گیا یہ سب؟ ہاں، ایک تفصیل سامنے آئی ہے کہ امریکی بمبار طیارے اٹلانٹک اوقیانوس سے نان سٹاپ اڑ کر آئیں، بہت لمبا سفر۔ اسرائیل کے قریب انہیں فضا میں ہی ریفیول کیا گیا، ایندھن دیا گیا، اور پھر وہ ایران پر حملہ آور ہوئے۔ واو! اور ایک اور بات، ایران کو دھوکہ دینے کے لیے ڈیاگو گارسیا بیس سے کچھ ڈیکوائے یعنی نقلی طیارے بھی بھیجے گئے تھے۔ نقلی طیارے؟ جی، تاکہ ایران سمجھے کہ حملہ مشرق سے ہوگا۔ تو یہ سرپرائز کا عنصر، اچانک حملہ کرنا، یہ بہت اہم تھا۔ تو اب آگے کیا لگتا ہے؟ کیا یہ معاملہ اور بگڑے گا؟ دیکھیں، حالات تو بہت نازک ہیں، بہت ہی زیادہ۔ روس کا یہ اشارہ کہ وہ ایران کو نیوکلیئر ہتھیار دے سکتا ہے، یہ واقعی خطرے کی گھنٹی ہے۔ لگتا ہے آنے والے دنوں میں روس اور ایران کے حوالے سے کوئی اور بڑی خبر آ سکتی ہے۔ یہ سب دیکھ کرنا سچ میں دل دہل جاتا ہے کہ دنیا کس طرف جا رہی ہے۔ واقعی صورتحال بہت پیچیدہ اور خطرناک ہے۔ ذرا سی غلط فہمی یا کوئی غلط قدم اور پوری دنیا ایک بڑے بحران میں جا سکتی ہے۔ یہ سوچ کر بھی عجیب لگتا ہے کہ یہ طاقت کا کھیل کیسے بدل رہا ہے اور ہم سب پر، عام لوگوں پر، اس کے کیا اثرات پڑ سکتے ہیں۔ بھارت کا جو اصل مفاد ہے ایران میں، وہ چاہ بہار بندرگاہ ہے۔ تیل پر ان کا انحصار ایران پر اب اتنا نہیں رہا، پچھلے کئی سالوں کی پابندیوں کی وجہ سے۔ تو کل ملا کر دیکھیں تو صورتحال انتہائی پیچیدہ اور نازک ہے۔ ایسا لگ رہا ہے ٹرمپ نے ایک تیر سے کئی شکار کرنے کی کوشش کی، پاکستان کی نامزدی کو اپنے سیاسی فائدے کے لیے استعمال کیا، اور پھر ایک اتنا بڑا فوجی قدم اٹھا لیا جس کے اثرات پتہ نہیں کہاں تک جائیں گے۔ جی، اور اب سب کی سانسیں اٹکی ہوئی ہیں۔ بس یہی سوال ہے کہ ایران کا اگلا قدم کیا ہوگا۔
اس کا جواب نہ صرف اس خطے بلکہ پوری دنیا کے امن و امان پر بہت گہرا اثر ڈالے گا۔ یہ واقعی تاریخ کا ایک اہم موڑ ثابت ہو سکتا ہے۔ بہت سنجیدہ صورتحال ہے۔ انسان نے جو یہ طاقتیں بنائی ہیں وہ اب خود انسان کے لیے ہی خطرہ بنتی جا رہی ہیں۔ بالکل بالکل صحیح کہا آپ نے۔ ایسے وقت میں تو بس بات چیت اور سمجھداری کی ہی سخت ضرورت ہے۔ لیکن کیا ایسے ماحول میں جہاں ہر طرف سے اتنے سخت بیانات آ رہے ہوں، کیا واقعی سفارتکاری کی بات چیت کی کوئی گنجائش بچتی ہے؟ یہ بھی ایک سوال ہے جو ہمیں سوچنا چاہیے۔ اس موضوع پر ریسرچ کی ہے حیدر حسن نے۔ آپ سن رہے تھے وائس آف اردو پوڈ کاسٹ۔ اگلی بار پھر ملیں گے ایک نئے موضوع کے ساتھ۔ خدا حافظ۔